सिट साहब, प्रोग्राम के आगाज़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसी मुफाहमत है या मुज़ाहमत, इस पर बात करने जा रहे हैं। इमरान खान सामने आ गया। हाँ, वो ज़ाहिर है उसमें तो अब वो खिसियानी बिल्ली खंबा नोच रही है, भारत तो यही कर रहा है, लेकिन आज के शो का वो भी हिस्सा होगा। इसलिए ये सवाल आपके सामने रखना है कि कुछ दिन पहले आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से ऐसी बात कही थी जिससे सब उम्मीद से थे, तो अब और बहुत से लोगों ने कहा है ही नहीं ऐसी बात, ऐसी सवाल ही नहीं पैदा होता, झुटला दिया लोगों ने। लेकिन कुछ ऐसे मिक्स्ड सिग्नल्स हैं जिसकी इंटरप्रिटेशन बहुत ज़रूरी है कि आखिर लाइट ग्रीन है, रेड है या येलो है। सबसे पहले इमरान खान साहब की हमशीरा जो हैं अलीमा खानुम साहिबा, उनकी एक स्टेटमेंट आई सामने, और उस स्टेटमेंट में उन्होंने जो कहा वो हैरत अंगेज़ था, क्योंकि बाद में उसकी तरदीद भी आई। लेकिन उन्होंने क्या कहा, मैं पहले उस पर आपसे जानना चाहूँगी। तरदीद कैसी आई वो भी बता दीजिए। वो भी बताऊँगी मैं, लेकिन अलीमा खानुम साहिबा का बयान। जो पीछे बैठे हुए हैं हाथ हैं, आए हम भी सामने बैठे हैं, सामने आके बात करें। आप हमारे से ना डरें, हमारे साथ आके बैठें, हमारे साथ बात करें। 2 साल में ये नहीं पता चला आपको हमारे भाई से चाहिए क्या है। आप बताएं वो क्या चीज छोड़े तो आप उसको रिहा करेंगे। आप पीछे ना बैठे, सामने आके बैठे, हम मेज के ऊपर हमारे साथ बैठ जाएं, हम तैयार हैं। आप बताएं, गिव एंड टेक करना चाहते हैं, हमें बता दें इमरान क्या गिव करे और आपको क्या चाहिए। इनके इस बयान से एक तो ये झलकता है कि अभी तक कोई ऐसी बात नहीं हुई जिसमें उन्हें बताया जाए कि क्या छोड़ना चाहिए। बैरिस्टर अली जफर, जिन्होंने तकरीबन 6 घंटे मुलाकात की बानी पीटीआई से, वो क्या कह रहे थे? उन्होंने साथ ही बड़ा वाज़ेह कह दिया कि कोई गिव एंड टेक नहीं है, मेरे दरवाजे सिर्फ खुले हैं, सिर्फ और सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से डायरेक्टली बात करने के लिए, नेशनल इशूज़ पे, यूनिटी की खातिर, इत्तेहाद की खातिर। इसके अलावा मैंने कोई अपने लिए कोई चीज़ ना मांगना है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने इस बयान पर क्या कहा? गिव एंड टेक लोगों ने मिस इंटरप्रेट किया है। उन्होंने ये कहा है कि आप क्या चाहते हैं, ये कहा है। उन्होंने कभी ऐसा नहीं किया कि आओ कुछ हमसे गिव एंड टेक कर लो और लेट खान साहब बी फ्री। खान साहब कैटेगोरिकली कह चुके हैं कि मैं कभी भी डील के सूरत में बाहर नहीं आऊँगा। इतनी कॉन्ट्रडिक्शंस हैं सेठी साहब इन सब बयानात में, और इवन के सलमान अकरम राजू साहब ये कह चुके हैं कि ये अलीमा खानम साहिबा का बयान पार्टी पॉलिसी नहीं है। अलीमा खानम साहिबा ने बैरिस्टर गौहर के एक बयान पर कहा था कि उनका बयान पार्टी पॉलिसी नहीं है अबाउट फील्ड मार्शल अपॉइंटमेंट या उनकी जो तरक्की हुई थी फील्ड मार्शल के उधर। कन्फ्यूजन सी है। आप बताएं, अलीमा खानम साहिबा की जानिब से पहली बार इस किस्म का बयान क्यों आया, क्या हो सकता है मुहर्रिकात? देखिए, हम उनकी हमशीरा जो है उनसे मुलाकात करती है, उन भाई को समझती है। कभी कभी हो सकता है भाई जो है उनके साथ ऐसी कोई बात करता है जो कि अपने सियासी लोगों के साथ वो नहीं कर सकता। फैमिली मेम्बर्स के साथ तो दिल की बात भी हो सकती है ना। दूसरी बात यहाँ ये है कि अलीमा इज़ नॉट अ पॉलिटिकल एनिमल। वो सियासी शऊर नहीं है उनमें ज़्यादा। वो अपने ज़ुबान में जब किसी चीज़ का तर्जुमा करती है तो शायद वो कभी ऊपर आगे चली जाती है, कभी पीछे रह जाती हैं। तो ये जो बयान है कि गिव एंड टेक, तो डील है ना, डील में गिव एंड टेक होता है, ठीक। अब डील का लफ्ज़ तो बदनाम हुआ है ना, तो खान साहब तो कभी डील के ऊपर उसने बात ही नहीं की। इन्होंने सोचा कि डील की मैं बात नहीं करती हूँ, गिव एंड टेक की बात करती हूँ। तो इसी डजंट अंडरस्टैंड कि इसका मतलब यही है कि फिर कुछ लो और कुछ दो, मुका करो, ठीक है ना। द आर्ट ऑफ द डील, डोनाल्ड ट्रंप दूसरी तरफ से डोनाल्ड ट्रंप एंड इमरान खान। अच्छा, तो अब जाहिर है बाकी सियासी जमात जो है वो तो पागल हो गई, यार तो मरवाता सानू। तो अब वो पीछे से सॉरी करके कोई इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा है कि जी उनका ज़ाती बयान है, लो जी आज ज़ाती बयान हो गया, कल को वो ऑफिशियल बयान था। इसी तरीके के साथ जितने जॉनीज़ ये बात कर रहे हैं, ये सारे जो है जब किसी और को उनकी बात पसंद नहीं आती तो कहते हैं ये तो ज़ाती है, और कभी कहते हैं ये पार्टी का है। अब हम किसकी बात सुने? अच्छा, तो बेसिकली ये सब जो है ना ये झूठ बोल रहे हैं या गुड़ियाँ उड़ा रहे हैं, जैसे कहते हैं काइट फ्लाइंग। अच्छा, अली जफर साहब भी मुलाकात के बाद वो कह रहे हैं। अच्छा, वो तो खैर ही इज़ अ लॉयर, वो तो बड़े लफ्ज़ अपने चुन के, तो ही इज़ ऑल्सो सीनियर मेंबर। तो उन्होंने जो बात कही है ना वो एक्चुअली इज़ प्रोबेबली मोर क्लोज कि आवर डोर्स आर ओपन। अच्छा, ये तो नई बात है नहीं, दरवाजे हमारे खुले हैं, आए बात करें हमारे साथ। वो तो खान साहब कब से कह रहे हैं, वो तो आज की नई बात तो है नहीं। तो फिर नई बात क्या है? तो जो नई बात वही थी जो अलीमा ने की थी, बाकी सब पुरानी बातें हैं। क्या नई बात? यही कुछ लवो तो कुछ दियो। अच्छा, साढ़े भरा को की मंगते हो, साढ़े नाल गल करो, सामने आके गल करो। अच्छा, वो क्या छोड़े जिस पर आप उसे रिहा करेंगे? हाँ, क्या छोड़े? इसका मतलब कि अभी तक पता ही नहीं है अलीमा खानम साहिबा को कि वो क्या छोड़े, या बात ही नहीं हुई कुछ? नहीं, बातें होती है ना, साइड लाइन्स पे इधर उधर से बातें चलती रहती है। मगर वो क्या चाहते हैं? ये पीटीआई चाहती है कि एस्टैब्लिशमेंट को बंदा है खान साहब के साथ बैठे और लेन देन हो जाए। ये तो बहन कह रही है हमारे साथ बैठे।
ہاں مگر ہمارے ساتھ کا تو مطلب یہی ہے نا یہ مطلب سلمان اکرم راجہ صاحب کے ساتھ نہ بیٹھے, بیرسٹر گوہر کے ساتھ نہ بیٹھے, بہن کے ساتھ بیٹھ جائیں, بہن سے بات کریں. اب یہ نہیں پتا نا کس کے ساتھ انہوں نے بیٹھے, کہا وہ تو بہن کے ساتھ بیٹھے. بہن کے ساتھ کیوں بیٹھے, بہن تو سیاسی ہے ہی نہیں, اور باقی پارٹی کہہ رہی ہے یہ تو ذاتی طور پہ بات کرتی ہے, تو ان کے ساتھ بیٹھ کے کیا فائدہ. ہاں تو اس لیے بات یہ ہے کہ جو سارے جو بات کہہ رہے ہیں نا ہمارے دروازے کھلے ہیں, یہ کون ہیں یہ لوگ, ان کی کسی کی کوئی حیثیت نہیں ہے خان کے پاس. خان از آل اینڈ آل. اچھا خان کسی کو ادھر چلاتا ہے, کسی کو ادھر چلاتا ہے, کسی کو ایک اشارہ ادھر کرتا ہے, ادھر اشارہ کرتا ہے, وہ بہت سے فرنٹس کے اوپر کھیل رہا ہے. ٹھیک ہے, وہ بیرسٹر صاحب آتے ہیں تو وہ ان کو ایک طریقے سے کوئی بات سمجھاتا ہے, بیرسٹر صاحب اس کو تھوڑا سا امینڈ کر کے ایڈٹ کر کے, کیونکہ انہوں نے باہر رہنا نا, میں جیل اتنی جا رہا ہوں, وہ پھر اس طریقے سے آگے پیش کرتے ہیں. طریقے کے ساتھ اگر گھنٹا پور صاحب جائیں گے تو وہ بھی آپ کو اندر کی بات تو نہیں بتائیں گے کہ کیا بات ہوئی ہے, وہ بھی اس کو گھما پھرا کے مرم پٹی کر کے تھوڑا بہت روغن لگا کے اس کو کریں گے آگے. کبھی غصے کی بات کریں گے, کبھی پیار کی بات کریں گے, کاسمیٹک اسٹیٹمنٹ. اچھا اب بات یہ ہے کہ اصلی گل کی ہے کی وچلی گل کی ہے, پچھلی گل ہے, ساری گلاں تسی بالکل یقین نہ کرو. اچھا کوئی کسی ایک کے اوپر نہ بھروسہ کرے, سارے جو ہے نا ادھر ادھر کھیل رہے ہیں. سب کا ایک ہی مقصد ہے, ایک یہ کہ اشارہ یہ کر رہے ہیں عوام کو کہ بد دل نہ ہو, کچھ نہ کچھ ہونے جا رہا ہے. یہ کافی عرصے سے یہ بات چل رہی ہے نا کہ خان صاحب آ رہے ہیں, خان صاحب آ رہے ہیں باہر, خان صاحب ہونے آ رہے ہیں, بد دل نہ ہو. کیونکہ ایک طرف یہ, دوسری طرف یہ بھی ہے, ان کو خان نے کہا ہے بڑے واضح طور پہ کہ جی تیاری کرو, پھر سے احتجاج شروع کرنے. اس میں بھی کنفیوژن ہے. بیرسٹر گوہر کہہ رہے ہیں کہ انہیں امید ہے, سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے ہیں انہیں کوئی امید نہیں ہے, علیمہ خانم صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ رومرز ان کی رہائی کی اس لیے پھیلائی جا رہی ہیں کہ تحریک نہ چل سکے. تو لوگ کس کی بات پہ یقین کریں؟ پہلے لانگ مارچ کا اعلان تو علیمہ خانم صاحبہ نے کیا تھا. اب تو انہوں نے اپنی لانگ مارچ کو تو ڈیمیج کر ہی دیا ہے نا. اگر ایک آواز سے سارے بات کرتے ہیں تو پھر جو بھی ہوتی اس کے اوپر کوئی توجہ دی جا سکتی تھی. اب اتنی باتیں ہو رہی ہیں تو جو لوگوں کو آپ نے باہر نکالنا ہے وہ تو کبھی نہیں نکلیں گے. وہ کہیں گے پتہ نہیں گل کی ہے, ایک گل کرتا پہ دوجی کی, پھر اسی باہر نکلیے دو ٹھاپاں پین پھڑ کے لے جان, FIR کٹیاں جان, اے سارے ادھر ادھر ہو جان گے, کیونکہ بیچارے جو نکلیں گے ان کے اوپر ہوگا نا. تو یہ میں آئی تھنک یہ دیو ڈسٹرائڈ یور اون کیس, اچھا ایٹ لیسٹ فار دس لانگ مارچ یا احتجاج. یہ ان سے نہیں ہونا نہیں ہونا ان سے, یہ بیچارے پھنس جائیں گے اس کے اندر. اور جس طریقے سے یہ باتیں کر رہے ہیں اس سے یہی لگ رہا تھا کہ ان کی امیدیں یہی ہے کہ کسی طریقے کے ساتھ کوئی لین دین ہو جائے, خان باہر آ جائے, اور جو لین دین کرنی ہے کر لو. اچھا دے آل وانٹ اے ڈیل بٹ دے کینٹ سے کہ وی وانٹ اے ڈیل. خان تو اوپر گھوڑے پہ چڑھا ہے نا, میں نے کوئی ڈیل نہیں کرنی, میں تو اصولوں پہ کھڑا ہوں. ڈیل کرنی ہے تو آپ کریں کسی اور کے ساتھ, میں تو گورنمنٹ کے ساتھ بھی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. او بادشاہ بن جائے, ہمیں کیا فرق پڑتا ہے, وہ تو کہیں اور چڑھا ہوا ہے نا. اور یہ بیچارے بڑے پریشان ہیں سارے کہ انہوں نے کی کریے, کیونکہ اگر یہ خان کی رہائی نہیں ہوتی یا کوئی ڈیل نہیں ہوتی تو یہ پھر خان ان کو کہے گا سڑکوں تو نکلو. سڑکوں پہ یہ نکلنا نہیں چاہتے, گرمی پہ رہی ہے, تو لوگ آلریڈی اندر نے جیلنا, اوپر سے یہ اور 100-200 بندے پھر جیل میں چلے جائیں گے. اچھا تو nobody wants to do that. کوئی موٹیویشن نہیں رہی, یہ ڈیسپریشن ہے یہاں. اچھا تو اب وہ ڈیسپریشن میں ان کی یہ خیال ہے, کیونکہ پچھلے یہ جو حادثہ ہوا ہے انڈیا کے ساتھ, اس کے دوران یہ فوج کے ساتھ کھڑے رہے ہیں, اب ان کو کچھ اس کی ایوارڈ ملنا چاہیے. اچھا ٹھیک ہے نا. اور آپ کو یاد ہوگا یہ بات شروع کہاں سے ہوئی, میں تھوڑا سا آپ کو لے چلتا ہوں دوبارہ وہاں جہاں فساد کھڑا ہوا تھا. فساد دی جڑ میں ہی ہوں. اچھا میں نے کہہ دیا کہ کوئی ملاقات ہوئی ہے, اور اس ملاقات میں بیسک بات یہی ہوئی ہے کہ آپ نیشنل انٹرسٹ میں تعاون کریں. تو میں نے کہا آگے مجھے نہیں پتا, مگر میرا خیال ہے کہ پھر آگے سے یہ بات ہوئی ہوگی کہ ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, مگر دیکھیں نا ہمارا یہ پرابلم یہ نہیں کہ ہمیں یہ دیں, یہ دیکھیں نا یہ ٹھیک. تو آگے سے کیا, ہاں نہیں ہم کچھ کرتے ہیں. تو اچھا اس سے میں نے جو نکالا نچوڑ وہ یہی تھا کہ میرا خیال ہے کہ ظاہر ہے اس وقت رہائی چلتا پہ ہے, باقی چیزیں تو ہے. تو میرا خیال تھا, میں نے کہا بشرا بی بی کے اوپر تھوڑی سی نرمی ہو جائے گی, خان صاحب کے اوپر ابھی نہیں ہوگی, وہ دیکھا جائے گا آگے اسٹیپ بائی اسٹیپ کانفیڈنس بلڈنگ میچز ہوں گے. اور میں نے یہ کب سے کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب کی جو چابی ہے وہ بشرا بی بی کے پاس ہے, خان صاحب کی چابی سلمان اکبر راجہ کے پاس نہیں ہے, گنڈا پور صاحب کے پاس نہیں ہے, علیمہ خانم صاحب علیمہ خان کے پاس بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک کوئی چابی ہے اور وہ ہے بشرا بی بی کے پاس. بشرا بی بی جب تک جیل میں ہیں تو وہ چابی نہیں چل سکتی. بشرا بی بی باہر ہوں گی, خفیہ ملاقاتیں ہوں گی, ڈسکشنز ہوں گی,
کچھ لے لیں کچھ دے دے کی باتیں ہوں گی، سمجھے آپ، کچھ اعتماد بلڈ کرنے کی باتیں ہوں گی، کچھ سٹیپ بائی سٹیپ اپروچ کی باتیں ہوں گی. تو پھر بشرا بی بی جا کے تالا کے اندر چابی لگائے گی اور اس کو گھمانے کی کوشش کرے گی. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ اور خان صاحب سوائے وہ تالا ادروائز نہیں کھلے گا. ٹھیک. تو میں نے یہ کہا تھا میرا خیال ہے کہ سب کے انٹرسٹ میں ہے، کیونکہ بشرا بی بی ویسے بھی ڈائریکٹلی انوالوڈ نہیں ہے اس کیس میں، تو کیس بھی اٹس ناٹ اے اسٹرانگ کیس. ٹھیک. خان صاحب کے خلاف تو لگ سکتا ہے بیکاز ہی واز پرائم منسٹر، فیصلہ ان کا تھا یا ان کو، مگر یہ جو باقی چیزیں ہیں یونیورسٹی کا یہ وہ وغیرہ، بشرا بی بی ہمیشہ یہی کہے میں تو پولیٹیشین نہیں ہوں. خان بھی یہی کہتا ہے.